बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया एतमाद करने के लिए। CPM जिसको आपको समझाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और ये वीडियो आपके लिए क्या तमाम बड़े यूट्यूबर के लिए भी बड़ी कीमती होने वाली है, क्योंकि इस पर मेरी बहुत अनथक मेहनत लगी हुई है, रिसर्च लगी हुई है, जिस पर मैं आपको बताने वाला हूँ। CPM कुछ लोग कहते हैं क्लिक पर माइल, कुछ कहते हैं कॉस्ट पर माइल, कुछ पता नहीं क्या क्या कहते हैं। बस आप ये समझिए कि CPM एक ऐसा लफ्ज है जिसका मतलब है कि 1000 पर आपको कितने डॉलर मिलते हैं। अब यहां पे रौला ये पड़ जाता है कि बहुत सारे शागिर्द जो बिल्कुल बिगिनर हैं, बहुत सारी ऐसी बहनें ये सवाल ज्यादा पूछती हैं, तो मैंने सोचा इस पर एक वीडियो ही बना दूं कि दरअसल CPM की कहानी है क्या, आपको समझ आनी चाहिए, तब जाकर आप इस पर ज्यादा बेहतर काम कर सकते हो। ब्रीफली समझाने की कोशिश करूंगा। पॉसिबिलिटी है वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, लेकिन आपको समझ अगर आ गई ना तो फिर आप आइंदा के लिए बहुत ज्यादा आसानी से इस्तेमाल कर सकोगे CPM के कुलिये को, फार्मूले को। चलिए, CPM जनाब, मेरे बहनियों, मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, गौर से सुनिएगा। कॉपी पेंसिल उठा के बेशक लिखना है तो लिखिए, वरना सुन लेंगे भी तो रट्टा लग जाएगा। CPM एक ऐसी चीज है जनाब जिस पर हम ऐड पर मुनहसर करते हैं। ऐड क्या होता है? वक्फा होता है। अब मैं मिसालें आपको लेकर दूंगा। आपकी एक कंपनी है, आप समझ लें कि टोयोटा कंपनी आपकी है, गाड़ियों वाली टोयोटा कंपनी आपकी है। अब आपने क्या करना है? उसकी एडवर्टाइजमेंट करानी है। आप जाएंगे सीधा यूट्यूब के पास, ठीक है, यूट्यूब को कहेंगे या एडसन के पास। मैं टेक्निकल चीज को अपनी जबान में तोड़ मरोड़ के इस्तेमाल करूंगा समझाने के लिए। सो कोई भी बड़ा भाई यूट्यूबर देख रहा है तो ये ना समझे कि यार ये क्या बकवास कर रहा है। तो मैंने सिर्फ उन लोगों को समझाने की कोशिश करनी है जिनको बिल्कुल बिगनर है, जिनको समझ ही नहीं आती कि यार ये क्या कहानी है। तो टोयोटा कंपनी आपकी है जी। आप अब जब यूट्यूब के पास जाएंगे कि जी मुझे ऐड लगवाना है, तो वो कहेंगे जी ओके जी, टोयोटा गड्डी एडवर्टाइजमेंट दो, वीडियो है आपके पास जी? आप कहेंगे जी है, ये वीडियो है, तो ये ऐड लगा दें। ओके, जहां पर यूट्यूब कहेगा ओके जी कहाँ लगाना है, यूट्यूब पूछेगा उससे कि कहाँ लगाना है, तो वो कहेगा जी वो पाकिस्तान चला दो, पाकिस्तान में लगा दे। सॉरी, यूट्यूब कहता है उसको कि जी मैं इसको पाकिस्तान में लगा दूं, तो एडवर्टाइजर कहेगा जी मैं बताता हूं। वो फौरन रिसर्च करेगा कि पाकिस्तान में जब कहीं भी कभी किसी को ऐड शो होता है तो वो क्या करता है। आपको पता है ना क्या करते हैं? हम सब क्या करते हैं? स्किप करते हैं। और 5 सेकंड चलें सही, असा थके बैठे होने हैं लाइक उसको हम स्किप कर देते हैं। तो वो देखेगा कि यार यहाँ मेरे ऐड का क्या फायदा है, यहाँ पर खरीदने वालों की ताकत ही नहीं है। यहाँ पर पाकिस्तान में कहा जाता है, जो रिसर्च में मैंने देखा, कि 2.7 3 लोग 100 में से 3 लोग ऐड पर क्लिक करते हैं, और खरीदने वालों की रेशियो जो 0.13 है। जी दोस्तों, जब 100 लोगों को ऐड शो किया जाता है तो 97 लोग स्किप कर देते हैं। लगभग 3 लोग उस ऐड पे क्लिक करते हैं कि ये है क्या चीज यार, मेरे जरूरत की तो नहीं है। और उसमें से भी 0.13% उसको खरीदने की या अप्रोच करने की कोशिश करते हैं। तो फौरन ही एडवर्टाइजर, आप क्या करोगे? टोयोटा का जो आपको होगा ना, नहीं भाईजान पाकिस्तान में नहीं, तो आपको क्या यार लगवा लो यार। यूट्यूब कहेगा कि आपको बस आपको 1 लाख उस पर ऑडियंस दे देंगे, 1 लाख ऑडियंस दे दें, बस 100 रुपया दे देना। उसको इतने तक रेट बताया जाता है, या 1000 रुपया दे देना। अच्छा, वही कहते हैं नहीं पाकिस्तान में नहीं यार, यहाँ पे तो लोग मुझे क्या फायदा जब मैं ऐड शो भी करूं और मुझे कोई गाड़ी खरीदे ही ना मेरी, और देखे ही ना, बल्कि स्किप कर देते हैं 97%। तो कहे यूट्यूब पर जगह तुसी दसो कितने शो कराना है, तो वो अक्सी जनाब वो यार अमेरिका में मेरा ऐड शो कर दो, क्योंकि वो रिसर्च करके बैठे कि अमेरिका में जब कोई भी ऐड यूट्यूब पर या किसी भी प्लेटफॉर्म पर कोई ऐड आता है और वो लोगों के मतलब का है कहीं भी थोड़ा सा, तो उसको क्लिक करके रिसर्च करते हैं, और इसकी रेशो है 81%। सर 81% लोग अमेरिका, यूनाइटेड किंगडम, यूके, उस साइड पे जर्मनी टाइप उस कंट्रीज में तकरीबन 81% लोग उस ऐड पर क्लिक करते हैं। और खरीदने की रेशो सुन के आप हैरान हो जाओगे सर, 47.31 48% लोग उस चीज को खरीदने की कोशिश करते हैं। तब जब वो कहता है ना जी अमेरिका में मेरा ऐड शो करें, तो फिर यूट्यूब नखरे करता है। जहां पाकिस्तान में उसका ऐड 1 लाख बंदों को दिखाने का 100 रुपया मांग रहा था ना उससे, तो अब यूट्यूब को पता है कि यार इधर दे दिशा है, विक दिए, तो उसने फौरन ही कह दिया जी ठीक है, आपका 1 लाख बंदों को दिखा दिया जाएगा, लेकिन मैं 10 लाख रुपए लूंगा। डिफरेंस चेक कीजिए सर, 100 रुपए और 10 लाख रुपए ऐड का। यूट्यूब इतना कॉस्ट करता है सर, ये मैं शायद कम बता रहा हूं, इससे भी कहीं ज्यादा। जी, तो कंट्री जो मुल्क होता है उसके लोगों की खरीदने की शक्कत क्या है, वहां पर क्लिक कितना मिलता है, उस ऐड को खरीदा कितना जाता है, कंपनी ने क्या करना है। टोयोटा आपकी कंपनी, आप क्या देखोगे कि मेरी चीज में जो ऐड शो कर रहा हूं वो ज्यादा से ज्यादा सेल हो, ज्यादा से ज्यादा बिके, ज्यादा से ज्यादा मुझे फायदा हो। जब आपकी वीडियो पर ऐड आपने देखा पाकिस्तान में कभी आपको महंगा ऐड शो नहीं होता, गोल्ड का ऐड शो नहीं होगा, ठीक है, आपको कभी बड़ी बड़ी गाड़ियों का ऐड शो नहीं होगा। शायद इमरान रियाज
یہ ان جیسے لوگوں کی ویڈیو پر میں نے ایک آدھ بار دیکھا کہ بڑا ایڈ شو ہوتے ہوئے، یا کوئی پاکستان انڈیا کا میچ ہے یا اس قسم کی کوئی چیز ہو نا جو بڑی ہائپ کریٹ ہو، پاسبلٹی ہے تب کوئی اکا آدھا ایسا مہنگا قسم کا ایڈ جو مہنگی کمپنیز ہوتی ہیں، ہمیں آ رہے ہوتے ہیں نیوڈل کے، ہمیں آ رہے ہوتے ہیں پیمپر کے ایڈ، ہمیں آ رہے ہوتے ہیں جناب ان چیزوں کے ایڈ جو بڑا مطلب کاسٹلی ان کی کم پرائز ہوتی ہے، تب اس وجہ سے ہمیں یوٹیوب پھر کمائی بھی اسی حساب سے، یوٹیوب کا کیا قصور ہے یار، یوٹیوب نے اسی حساب سے دینا ہے جو اس کو ایڈ کمپنی دے رہی ہے۔ اب کمپنی تو کہتی ہے تو شو ہی نہ کرو، یہاں پر جس کی چیز کی خریدنے کی زیادہ سکت ہے، یہاں پر زیادہ کس چیز کا وہ ولو وہ جو نشہ رکھا جاتا ہے اس کا ایڈ آ رہا ہوتا ہے بھائی، کیونکہ لوگ خریدتے ہیں اس کو بھائی، سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ تو کمپنیز اپنا فائدہ دیکھتی ہیں، یوٹیوب اپنا فائدہ دیکھتے تھے، کٹے پھاٹے اسا میں نے ہیں آپ اور میں اور ہم، کیونکہ ہمیں یہ چیز سمجھ آ گئی ہے کہ پاکستان ہو گیا، انڈیا ہو گیا، ان چیزوں کا سی پی ایم ریٹ کم اس وجہ سے ہے کہ یہاں پر لوگوں کی خریدنے کی سکت کم ہے، یہ ایڈ پر کلک کیا ہی نہیں جاتا، تو کمپنی جسٹ اپنا فائدہ دیکھ رہی ہوتی ہے۔ سو دیٹس وائی آپ اس چیز کو سمجھیے کہ جس ملک کی خریدنے کی سکت سب سے زیادہ ہوگی وہاں کا سی پی ایم ریٹ بھی زیادہ ہوگا، اور یہ فلیکچویشن میں رہتا ہے، یہ یاد رکھیے گا۔ فلیکچویشن مطلب انگریزی کا کرے لفظ کھڑ لگ گیا، مطلب یہ اتار چڑھاؤ میں رہتا ہے، کیوں کبھی کیا کبھار ہوگا کہ امریکہ کے لوگ زیادہ چیزیں خرید رہے ہوں گے تو وہ مہینہ اور اس سے شاید اگلے کچھ دن ان کا سی پی ایم ریٹ گوگل پر بھی زیادہ دکھایا جائے گا، جو ان کے ٹولز ہیں ٹولز پر زیادہ دکھایا جائے گا، پھر کسی مہینے یہ ایسا ہوگا کہ جناب امریکہ نے نہیں تو جرمنی میں روس میں زیادہ خریدا گیا ہے تو ان کا سی پی ایم ریٹ زیادہ دکھایا جائے گا۔ جس ملک میں چیزیں زیادہ خریدنے کی اور کلک ایڈ پر کلک کیا جائے گا، مطلب کلک کیوں کرتے ہیں؟ جاننے کے لیے نا کہ یار یہ گڈی نویں آئی ہے یہ کڑے فیچر ہیں، سمجھ رہے میری بات کو؟ تو وہ ریٹ دیکھنا چاہ رہے ہوں گے، وہ اس کے فیچرز دیکھنا چاہ رہے ہوں گے، کچھ بھی اینی تھنگ ایلس وہ اس پر کلک کرتے ہیں اس کو جاننے کے لیے۔ تو جس ملک میں یہ چیز زیادہ ہوگی تو پھر اس ملک کا ریٹ بھی اپ کر دیتا ہے یوٹیوب کہ بھائی اتھے کم زیادہ تھیندا پیے، ایتھے تیرا ساڈا ریٹ زیادہ ہونا چاہیے۔ سو سی پی ایم کی پوری کہانی یہ ہے۔ آپ نے بھی اب آپ یہاں کہیں گے کہ سپتین بھی آٹومیشن کے لیے مجھے تو سب سے زیادہ پیسے چاہیے، یہ چیز آپ کے مائنڈ میں آنی چاہیے۔ 100% یہ سوال میرے شاگردوں کا موسٹلی ہوتا بھی ہے، اور یہ ایسے قیمتی سوال ماشاءاللہ ہماری بہنیں زیادہ پوچھتے ہیں، مطلب لڑکے ہیں، لڑکوں کو زیادہ تر میں نے دیکھا ہے، پرسنٹیج بتاؤں تو 30% 35% لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ 97% سمجھا دے ہو تو ہم اسی لکیر پہ پھر لگے رہتے ہیں، مطلب ویڈیو کا میں نے طریقہ بتایا نا انہوں نے اسی طرح جنریٹ کر کے ٹھاپ کر کے لگا لینا، لیکن لڑکیاں انہی میں سے سوالات پوچھتی ہیں کہ سر اس کو ہم اپ گریڈ کیسے کر سکتے ہیں، اس کو ہم مختلف قسم کے ان کے سوالات ہوتے ہیں جن سے کبھی کبھی اوبویسلی میں بھی اریٹیشن کا فیل کرتا ہوں کہ یار یہ بنا دے سوال ہی مکدے نہیں۔ تو سمجھیے سی پی ایم کا ریٹ جو ہے، آپ پھر یہ بھی نہ دیکھیے کہ جناب یو کے کا آج ریٹ آ رہا ہے $12 $15 $100 لائک ایسا کچھ، تو آپ کہیں گے نہیں میں اتنی کام کرنا ہے، پھر وہاں پہ کمپٹیشن بھی تو زیادہ ہوتا ہے نا۔ تو میں جو نیچے آپ کو اپنے واٹس ایپ گروپ کے اندر شیئر کر رہا ہوتا ہوں، جو کنٹریز آپ کو شیئر کر رہا ہوتا ہوں، اللہ کا واسطہ ہے آٹومیشن اتنا لارجر سائڈ ہے نا، اتنی بڑی دنیا بنتی جا رہی ہے کہ آپ جس کو بھی چھیڑیں گے آپ کا دل کرے گا یہ کام بھی میں کروں، یہ بھی میں کروں، یہ بھی نہیں یار۔ اب ایک ملک کو پکڑو، ٹھیک ہے، اس کا سی پی ایم اوپر نیچے ہوتا رہے گا یار، سو واٹ دین، کیا کام کرنے چھوڑ دیں گے؟ اب آپ کا چہرہ نہیں آ رہا، آپ کی وائس نہیں آ رہی، کچھ نہیں آ رہا، تو پھر یار اور کیا چاہیے آپ کو؟ یہی چیزیں میں آپ کو کہتا ہوں کہ بڑوں تے صحیح یوٹیوب جو بڑھے، تو آپ کسی ایسی کنٹری کو پکڑو، میں سلیکٹ کر کے دوں گا وہاں کی کوئی ایسی چیز، مثال کے طور پہ برازیل میں فٹ بال بڑی دیکھی جاتی ہے، سمجھ رہے ہیں آپ؟ تو ہم نے وہاں پہ دیکھنا ہے، مطلب ریسرچ ہماری ہوتی ہے، یہ آپ میں یہ نہیں کہتا کہ آپ کی سمجھ تو کم بہر ہے تسی کر ہی نہیں سکتے، آپ بھی کر سکتے ہو، لیکن یہ کیونکہ 24/7 ہمارا کام یہ اڑنا بچھونا یہی ہے، تو میں آپ کو ایک نکال کے دے سکتا ہوں کہ فلاں کنٹری کی فلاں چیز پہ آپ زیادہ ویڈیو بناؤ۔ پاکستان میں، انڈیا میں کرکٹ کو بہت پسند کیا جاتا ہے، لائک سمجھ رہے ہیں؟ تو کچھ ملکوں میں کھانے کو بہت زیادہ پسند کیا جاتا ہے، سعودی عربیہ والے کھانے دے بڑے شوقین ہیں۔ تو اس طرح سے چیزوں کو آپ نے دیکھنا ہے اور مینیج کرنا ہے، اور میں آپ کو ملک بتاؤں گا، وہاں کی کچھ 2-4 چیزیں بتا دوں گا کہ یہ بڑی پسند کر دیجئے، تو ان کو پکڑ کے آپ ویڈیوز بنانا شروع کر دو۔ میں لیونارڈو اے آئی پہ ویڈیو بنا چکا ہوں، آپ وہاں پہ دیکھیے کہ کس طرح سے جنریٹ کرنا ہے، پھر انہی سے ویڈیو بنائیں، کام نہ چھک کے رکھو یار۔ سی پی ایم کا خیال نہیں رکھنا آپ نے، کہانی آپ کو سمجھ آ گئی ہے، لیکن سی پی ایم کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ نے یہ سلیکٹ نہیں کرنا کہ اس ملک کی جانب جا رہے ہیں اور یہیں سے پیسے کمائیں گے۔ تو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو فائدہ مند رہی ہوگی، تو کمنٹ تو آپ کرتے نہیں ہو یار، میں آپ کے ہر کمنٹ کا جواب دیتا ہوں، پھر بھی آپ سوال نہیں پوچھتے، پوچھیں سوال مجھ سے، واٹس ایپ چینل بھی آپ جوائن کیجیے، اور پنکی کا بھی میں نے چینل لانچ کر دیا، ڈسکرپشن دے ٹاپ تے لنک ہے، پنکی کا چینل ہے، اسے اگر ویڈیو نہیں بھی ہے تو کر دیں سبسکرائب اگر پیار کرتے ہیں تو امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی، انشاءاللہ دعا میں یاد رکھیے گا، فی امان اللہ۔